अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? अच्छा, मैं सोची थी कि हमारे पास जो नेमतें हैं, हमारे पास जो ब्लेसिंग्स हैं, जो चीज़ें हमें पैदा होते ही मिल गईं, हमें कई दफ़ा पता ही नहीं चलता कि हमें क्या-क्या मिल गया। जैसे कि माँ-बाप और उनकी मोहब्बत और उनकी अनकंडीशनल मोहब्बत, जिसमें उनको कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ़ आपका ख़्याल रखना है, आपसे प्यार करना है, आपकी तरबियत करनी है, आपकी हिफ़ाज़त करनी है। ये तो हर माँ-बाप में। और ये जो मदर इंस्टिंक्ट है ना, ये जानवरों में भी होता है। देखिए अपने बच्चों को कैसे प्रोटेक्ट करते हैं वो। चिड़िया को देखें आप, अ, दो जितने भी जानवर हैं वो अपने बच्चों को ऐसे, बंदर को देखा कितने प्यारे तरीके से अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करता है। सो ये मदर इंस्टिंक्ट जो है वो फादर में भी होता है। ये एक पेरेंट इंस्टिंक्ट कह सकते हैं इसको। और हमें उस वक्त उनका टोकना रोकना बड़ा नागवार भी लगता था। कई बच्चों को लगता होगा बहुत सख्ती कर रहे हैं। अब समझ में आता है कई चीज़ें वो बहुत सही करते थे। जैसे हमारे पेरेंट्स के घर में एक बहुत शदीद लॉ था कि 5 बजे के बाद लड़की बाहर नहीं रहेगी। मतलब भाई तो छोटा था एक, लेकिन हमें इजाज़त नहीं थी। हम कई बार फ्रेंड्स की सालगिरह में भी नहीं जा सकते थे। बड़ा गुस्सा चढ़ता था वैसे उस वक्त। फिर मैं बच्चों के प्रोग्राम में जाती थी, थोड़ी ऊँची हुई तो मुझे मना ही कर दिया। और मेरे पीछे-पीछे पीटीवी की गाड़ियाँ, और कभी कोई कुछ कह रहा है। फिर मैं थोड़ी-सी बड़ी हुई तो ड्रामों की ऑफ़रें। उन्होंने कहा ड्रामों में नहीं काम करने दूँगा मैं। हालाँकि इस काम को वो बुरा नहीं समझते थे, क्योंकि मेरे फ़ादर ने खुद एक फ़िल्म बनाई थी। खुद बड़े इंटेलेक्चुअल थे, बहुत आर्टिस्ट किस्म के इंसान थे। लिखने पढ़ने वाले भी थे और फ़िल्म मेकिंग बाहर से पढ़ के भी आए थे। तो इस काम को बुरा नहीं समझते थे। म्यूज़िक के अंदर उनका इतना इन्वॉल्वमेंट था कि हमारा गाना सुनते थे, लेकिन उनको ये नहीं था कि हमें उस्तादों से गाना सिखाएँ। उनको लोगों पे ट्रस्ट नहीं था। अब मैं समझती हूँ वो ठीक ही थे। हालाँकि बहुत सी कमी महसूस होती है कि अगर हमने भी क्लासिकल सीखा होता या हमने प्रॉपर ट्रेनिंग ली होती, तो आज हम कुछ बेहतर गा रहे होते। लेकिन बहरहाल माँ-बाप के अपने ख़दशात होते हैं और उनको समझना चाहिए। लेकिन समझ उस वक़्त नहीं आती, समझ आती है ज़रा देर में आके। मेरे अब्बा बहुत प्यारे, बहुत ही, अब्बा सबके प्यारे होते हैं। तो उनकी एक ये किताब है सच्चाई की तारीफ़, और ये उनकी जवानी की तस्वीर है इसमें। इसमें उनके खाके हैं और उनके बहुत से कॉलम्स हैं, उनकी ज़िंदगी के बहुत से तजुर्बात हैं। उनकी पहले भी कई किताबें छप चुकी हैं। तो मैं देख रही थी तस्वीरें और साथ ही साथ एक फ़िल्म मेरे दिमाग में चल रही थी कि वाह! सोच रही थी कि अल्लाह, कितने बड़े इंटेलेक्चुअल, कितने प्यारे इंसान की बेटी हूँ मैं। अल्लाह के फ़ज़ल से मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ कि मैं ऐसे घर में पली जहाँ पे मेरे अम्मी अब्बा जैसे प्यारे लोग थे। बहुत ऑनेस्ट, बहुत फेयर, बहुत प्रिंसिपल्ड और बहुत ज़्यादा लविंग थे। उफ़ अल्लाह! अब्बा तो इतने लविंग थे कि पप्पियाँ कर के मुँह छील देते थे। अम्मी एक्सप्रेसिव नहीं थी इतनी, लेकिन अब्बा बहुत चिपक करने वाले बच्चियों को, ख़ास तौर पे बेटियों से बहुत ज़्यादा लाड करते थे। हमें उस वक़्त पता नहीं चलता, हमें गुस्सा भी आता है। मैंने एक ज़माने में छोटी-सी थी, तो अपनी एक दोस्त के साथ पूरी एक कहानी घड़ ली थी कि मैं जो हूँ इनकी सौतेली बेटी हूँ, इसलिए अम्मी ने मुझे 2 दफ़ा मारा है। और देखो ये सब लोग इतने गोरे-चिट्टे हैं, एक मैं बेचारी सांवली हूँ, इसका मतलब है ये मेरी सगी अम्मी नहीं है, क्योंकि अम्मी मेरी बहुत अंग्रेज़ टाइप गोरी थी। तो अब मैं अपने अब्बा पे थोड़ा सांवला रंग था। और मैंने पूरी कहानी घड़ ली। पता नहीं उस ज़माने में फ़िल्में भी आती थी ना सौतेली माँ के ज़ुल्म की। तो वो मेरी दोस्त अभी भी मुझसे इन टच है, वो कहती तौबा तुम शुरू से कितनी ड्रामा थी ना। जाके उनके घर पूरी दुःख भरी कहानी बना ली। फिर खुद ही परेशान हो गई कि दरमियान में हूँ मैं, ऊपर वाले कहाँ से आए या छोटे वाले कहाँ से आए, तो खुद ही गुम गई अपनी कहानी में ना। तो अम्मी 2-4 दफ़ा लगा भी देती थी। अब मैं देखती हूँ कि हमें तो इस बात का कोई अफ़सोस नहीं कि हमारी अम्मी ने हमारी पिटाई की थी। मेरी अम्मी ने मेरी पिटाई की है अच्छी तरह, अठन्नी-चौरानवे पे भी की हुई है। एक दफ़ा बगैर बताए पता नहीं कहाँ चली गई थी, अस्मा को लेके बच्ची थी, तब भी मारा था बहुत। पर मेरे दिल में कोई ग्रज नहीं है। कई बच्चे दिल में ग्रज लेके बैठते हैं, आपने हमें फलाने बचपन में मारा था, और इतना कोई बेल्टों से भी नहीं मारा था उन्होंने, कोई इतना उन्होंने हैंगरों से भी नहीं मारा था। भाई थप्पड़ लगा ही देती हैं अम्मा। अच्छा वैसे मेरे ख्याल में मैंने बच्चों को नहीं मारा, नरीमान को तो बिल्कुल नहीं मारा। छोटी को खाना खिलाते हुए मैं थोड़ा बहुत कहती थी मुँह चलाओ, मुँह चलाओ, मुँह चलाओ, और 2-4 दफ़ा मैंने चपत लगा दी। वो आज तक नहीं भूलती, याद दिलाती, क्योंकि उसके बच्चे बहुत माशाल्लाह माशाल्लाह खाना भी ठीक से खाते हैं, कहना भी मानते हैं। तो मैं कहती हूँ भाई माशाल्लाह, कहती आपकी तरह मार के नहीं खिलाती। मैंने कहा भाई मैंने कितना मारा, मैं पूछती रहती हूँ। मैं अपनी कज़न से पूछ रही थी, अपनी बहन से। मैंने कहा तुमने मेरी चपेट की आवाज़ सुनी थी कभी? कहती तुम तो उसके पीछे पागलों की तरह फिर रही थी। खाने की मेरे हाथ मेरे दुख जाते थे, और मीरा अंसारी खाना नहीं खाती थी। मेरी तस्वीरों में है कि मैंने हाथ में अंडा पराठा पकड़ा हुआ है। हम लंदन में, अमेरिका में, अफ्रीका में, कहीं पे भी मेरे हाथ में एक रोटी का टुकड़ा, उसमें अंडा है या टोस्ट है। तो मेरी ज़िंदगी का मकसद तो ये था कि भाई मीरा खाना खा ले। खैर वक्त होता है, तो बच्चे कभी कभी ना भूलते नहीं है कुछ बात। फिर साथ में मैंने ये भी देखा, अल्लाह न करे मैं अपने बच्चों की बात नहीं करी, जनरली मैंने देखा कई दफ़ा बच्चे जो हैं माँ बाप से कह देते हैं कि आपने हमारे लिए क्या किया। लो, सबके माँ बाप करते हैं, फिर क्या हुआ आपने किया। ये इतनी बड़ी और इतनी बुरी बात है कि आप सोच नहीं सकते।
ہمارے فادر بہت پرنسپل تھے. میں کئی دفعہ بتایا ہے کہ وہ اپنے پرنسپلس کی وجہ سے نوکریوں سے نکالے جاتے تھے اور وہ پھر مختلف اخباروں میں مختلف نام بدل کے لکھتے تھے کالمز. کبھی بلے شاہ کے نام سے, کبھی شاہ حسین کے نام سے, صوفیہ کرام کے نام سے. لیکن ہمیں فائنینشلی پرابلم ہوتے بھی ہوں گے. مجھے نہیں اتنا پتہ چلا کیونکہ ہم نے کون سی اس زمانے میں کوئی برانڈیڈ گھڑی لینی ہوتی تھی. ہمارا تو بچپن سادہ سا ہوتا تھا, کھانا اچھا مل جاتا تھا. ہمیں کیا پتا کرائے کا گھر ہے کہ کیا ہے. ہم بس میں بیٹھ کے اسکول چلے جاتے تھے. تو جو ہماری ضروریات تھی یہی تو تھی. نہ ہم نے کوئی باہر پھرنے کی, کوئی آئس کریمیں ہم کھاتے تھے. ہمارے زمانوں میں یہ چیزیں نہیں تھی. تو مجھے نہیں پتہ چلا کہ فائنینشلی وہ کتنے اپسیٹ تھے, یا انہوں نے ہمارا نہیں سوچا. ہمارے بارے میں سوچتے تو فلانی بڑے افسر بھی تھے, وہ ڈائریکٹر جنرل بھی رہ چکے ہیں اسٹیٹ فلم اتھارٹی کے, بہت بڑے بیوروکریٹ بھی رہ چکے ہیں. لیکن انہوں نے لات ماری, ایک گئے وہ گئے. ضیاء کی حکومت آئی, انہوں نے ان کا ڈپارٹمنٹ ختم کر دیا, وہ آرام سے چھوڑ کے آ گئے. تو مطلب انہوں نے اپنی مرضی کے فیصلے کیے اور بہت ہی اصولی فیصلے کیے, اور ہمیں اس پہ بہت فخر ہے. اب اس میں ہم بس میں بیٹھے یا پیدل چلے تو کیا ہوا, ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑا, ہم تو مضبوط ہوئے. تو کئی دفعہ میں دیکھتی ہوں بچے اپنی ماں کو کہہ دیتے آپ کو کیا پتا, آپ کو تو کچھ پتا ہے نہیں, گھر میں تو بیٹھی نہیں ہے. میں آپ کو ایمانداری سے بتاؤں, میں قسم بہت کم کھاتی ہوں, لیکن اللہ کی قسم ہم نے اتنی بڑی بڑی بچوں کی ماؤں نے آج تک, کیا ہماری ماں باپ امی تو چلی گئی 1.5 سال پہلے, کبھی اپنی امی کو نہیں کہا کہ اب آپ کو کیا پتا, تنو کی پتا, چپ کر جاؤ, چھڈو. ایسے کئی دفعہ بچے کہہ دیتے ہیں آپ چپ رہے, آپ کو پتا تو ہے نہیں کسی بات کا, بیچ میں بول پڑتی ہیں, نہ کبھی گئی ہیں باہر. ہم نے کبھی بھی نہیں کہا یہ. اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں کو ڈرایا گیا کہ تمہیں سیخ پہ جلائیں گے, نہیں. ہمارے گھر میں یہ مذاق ہی نہیں تھا, یہ بات ہی نہیں تھی. ایک تو ہماری امی اتنی کوئی سخت قسم کی کوئی مطلب سخت گیر عورت نہیں تھی, لیکن بچے کہہ جاتے ہیں, آج کل کے بچے تو کہتے ہیں چھوڑیں اماں, آپ کو پتہ ہے نہیں, کچھ نہیں. میں نے دیکھا کئی دفعہ, تو میں تو حیران ہوتی ہوں کہ آپ کیسے کر سکتے ہیں. اچھا ابا سے تو لوگ روک کھاتے ہیں, ان کو تو زیادہ تر نہیں کہتے, شاید اب بھی کچھ کہتے ہوں گے, مجھے نہیں پتا. لیکن ماں کو لوگ کہہ دیتے ہیں آپ کو پتا تو کچھ ہے نہیں. میں بہت شکر کرتی ہوں کہ ہم میں سے کسی نے کبھی بھی, ہم بہنوں میں سے کسی نے اپنی امی کو نہیں ڈانٹا, نہ ان کو ٹوکا, نہ ان کو کہا آپ غلط ہے. کبھی کبھار جیسے باجی نے سمجھایا, وہ کبھی ان کو نیند نہیں آتی تھی نا ابا کے بعد, تو گولی کھا لیتی تھی نیند کی, اور وہ پھر رات کو نیند میں کبھی کبھی گر جاتی تھی. ایک دفعہ سنبل باجی اور نیلم باجی دونوں امی کے پیچھے پڑ گئیں, آپ کیوں گولیاں کھاتی ہیں, آپ کو کیا پڑی ہے, آپ نہیں سو رہی تو کوئی بات نہیں, آپ نے کون سا دفتر جانا ہے امی, پھر کیا ہوا, چھوڑ دیں, نہ ہی آئے نیند تو دن کو سو جائے گا, آپ کو کون سا کام. ایسے وہ سمجھا رہی, ذرا زیادہ سمجھا دیا تو امی نے کہا میں تھپڑ لگاؤں تمہارے منہ پہ. ابھی کی بات ہے 5-6 سال پہلے کی, یعنی وہ اتنی بڑی بڑی عورتیں تھیں, بیچاری ڈر گئی, چپ ہو گئی. تو میں نے تو کبھی امی کو یہ لیکچر بھی نہیں دیا, اسما نے, ہم نے کسی نے نہیں دیا, باجی لوگوں نے بھی ان کے خیال میں کچھ کہا تھا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ اپنے ماں باپ کا دل نہ دکھائیں, اور ان کی عزت و تکریم تو آپ پہ فرض ہے. لیکن آپ نے ان کو کبھی یہ نہیں کہنا کہ آپ کو کچھ نہیں پتا, چاہے آپ کی امی نے چٹنی روٹی کی ہو, سارا دن محلے میں نکلی ہو, اگلی سڑک کا پتہ نہ ہو, لیکن جو کچھ انہوں نے آپ کے لیے کیا ہے نا, آپ کے ماں باپ نے, اس کو ایسے کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے کہ آپ کو پتہ نہیں, اور سب کے ماں باپ کرتے پھر کیا ہوا, آپ یوں کر لیتے تو ہم منہ ہوتے. میرے تجربے میں ایسے لوگ ہیں, میں نام نہیں لے سکتی ان کا. تو میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ بہت اہم چیزیں ہیں. اپنی بیویوں کے ساتھ بھی نرم رویہ رکھیں, جو بھی آپ پہ ڈپینڈنٹ ہیں, آپ کے چھوٹے بہن بھائی ہیں, آپ کی بہنیں ہیں, آپ کی بیویاں ہیں, آپ کے بوڑھے ماں باپ ہیں. اگر آپ تھوڑے سے طاقتور ہو گئے کسی حوالے سے بھی, آپ میں ہمت آ گئی ہے, تو اب آپ ان کو یہ نہ بتائیں اوپر سے بیٹھ کے کہ آئی ایم رائٹ اینڈ یو آر رانگ. میں اپنی بات کروں تو مجھے شاید کچھ عام عورتوں سے زیادہ میرا ایکسپوجر ہے. میں نے ٹریولنگ بہت کی ہے, میں نے لوگوں کو ڈیل کیا ہے, میں جانتی زیادہ ہوں. مگر میں کبھی اپنی کسی دوست کو یا اپنی کسی کزن کو یا اپنی کسی بہن کو یہ نہیں کہتی تم رہنے دو, جو مجھے پتا ہے وہ تمہیں نہیں پتا. یہ نہیں کہنا ہوتا, یہ نہیں کہنا چاہیے. سو ایسی چیزیں آپ تھوڑی تھوڑی ہم اگر اپنی چیک کرتے رہیں تو بڑا اچھا رہے گا. کسی کا دل بھی نہیں دکھے گا اور بات بھی سمجھ آئے گی. اور ماں باپ تو چلے جاتے ہیں, جا کے بھی نہیں جاتے, لیکن چلے جاتے ہیں, پھر بہت یاد آتے ہیں. کل ابا کا ایک کلپ بھیجا کسی نے, ان کے لیے پی ٹی وی پہ ایک پروگرام ہوا تھا, جس طرح وہ بول رہے تھے, اور میں, اسما اور میں اور باجی, ہم تینوں کے دل حلق میں آ گئے تھے کہ ہم کیا کہیں, ہم کتنے خوش قسمت تھے, ہمارے اتنے پیارے ابا تھے, ہمارے اتنے ذہین و فتین ہمارے ابا تھے, اتنا خزانہ تھا ان کے اندر. ان کی نسبت تو میں بہت نالائق عورت ہوں, بہت پڑھے لکھے آدمی تھے اور بہت زندگی کو بہت پیارا برتتے تھے. آپ سمجھ لیے اگر آپ کو میری منی سی بھی کوئی بات اچھی لگتی ہوگی نا, ان کی سینکڑوں باتیں تھیں ایسی. ہم نے ان کے پاس رہ کے یہ سب سیکھا, یہ بیہیویئر, یہ جنروسٹی, یہ لیٹ گو کرنا, لوگوں کو معاف کرنا. بڑا آتا تھا ان کو معاف کرنا, ہائے ہائے ہائے. میں بڑی جلدی لوگوں کو معاف کر دیتی ہوں, کہتی ہوں کوئی بات نہیں, چلو چلو چلو, کچھ نہیں ہوا, شکر ہے.
اور اس میں مجھے کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی. میں نیچرلی ایسی ہوں. میں زیادہ دل میں غصہ گرج نہیں رکھ سکتی کہ میں لے کے بیٹھ جاؤں پھر کہوں کہ اچھا ٹھیک ہے کسی نے مجھ سے زیادتی بھی کی ہے زندگی میں, جس نے بھی کبھی کی ہے, میں پلٹ پلٹ کے اب یاد نہیں کرنا چاہتی. آپ کے ساتھ بھی ایسے ہوتا ہوگا زندگی میں, کئی لوگوں نے زیادتی کی ہوگی, کسی نے آپ کو دکھ دیا ہوگا, دفتر میں دیا ہوگا, گھر میں دیا ہوگا, رشتہ داروں میں دیا ہوگا, مگر میں اس کے بارے میں اب نہیں سوچتی. سو اپنے لیے اور اپنی ہیلتھ کے لیے یہ بہت اچھا ہے. یاد رکھیے ماں باپ عظیم تر ہیں, ان کا خیال رکھیے. اگر ابھی ہے نا تو کبھی ان کو ایسے مت ٹوکیے گا. تھینک یو.